السلام علیکم میرے پیارے دوستوں، میں ہوں محمد اسماعیل خان، اور یوٹیوب پہ اسماعیل خان آئی کے آفیشیل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آج آپ کو میں ایک یہ زعفران کے فلاورز دکھانے جا رہا ہوں، لیکن یہ میں نے چھت کے اوپر کاشت کی تھی۔ یہ دیکھیں، یہ پتہ نہیں کہ کسی چڑیا نے یا کسی کوے نے اس کا یہ کیا حال کیا ہوا ہے۔ یہ زعفران اس کا یہاں پہ پڑا ہوا ہے، سٹگما جو اسے کہتے ہیں۔ یہ پھول دیکھیے، یہ پھولوں کا کیا انہوں نے حال کر دیا ہے۔ تو یہ آپ اس چیز کا احتیاط رکھیں کہ یہ